देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उरी के वाक़े के बाद जो खबरें हमारे तक पहुंच रही हैं उरी सेक्टर से ही, वो ये हैं कि 8 इन्फिल्ट्रेटर्स जो मुदाखलत कर रहे थे, इंडियन हेल्ड कश्मीर के अंदर घुसना चाह रहे थे, उनको इंडियन आर्मी ने मार दिया है। 15 का ग्रुप था जिनको बाकियों को लच्छीपोरा में वापस उन्होंने मजबूर कर दिया कि वो चले जाएं, और ये 12 ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स है इंडिया की आर्मी का, उसके हवाले से ये खबर आई है। और साथ साथ ये भी कोट कर रहा है हिंदुस्तान टाइम्स कि पाकिस्तान आर्मी फायरिंग कर रही थी लाइन ऑफ कंट्रोल पे उस वक्त जब ये घुसने की कोशिश कर रहे थे दहशतगर्द, और साथ वो बता रहे हैं कि इस वक्त वहाँ पे फायरिंग हो रही है। ये इंडिया से खबर निकली है, वो हम आपसे शेयर कर रहे हैं नाज़रीन। और ये शेयर करने का मकसद ये है कि हमें लगता है कि भारत इस वक्त हत्तल वसी कोशिश कर रहा है कि यूएन जनरल असम्बली के अंदर किसी तरह ये बावर करवाया जाए कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द मुल्क है। इस हवाले से इंडिया में पहले भी स्टेटमेंट्स आ चुकी हैं, मोदी साहब ने भी कह दिया हुआ है, राजनाथ साहब ने भी कह दिया हुआ है, और कह रहे हैं कि पाकिस्तान को डिप्लोमेटिकली पूरी दुनिया के अंदर हम आइसोलेट करेंगे, और हम अपना जो हक है जवाब देने का उरी के हवाले से, जिनमें उनके 17 सोल्जर्स मारे गए और बाद में एक और जान से गया, 18 सोल्जर्स हो गए, उसका हम जवाब देने का भी हक रखते हैं। प्रोग्राम का इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान यूनाइटेड नेशंस जनरल असम्बली से क्या लेके आने वाला है, क्या क्या नुकात उठाने वाला है, क्या क्या उठाने चाहिए, और ये भारत जो यहाँ पे कर रहा है वो क्या कारगर साबित होगा। मैं अपने मेहमानों का आपसे इंट्रोडक्शन करवाए देता हूँ। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं अशरफ जहांगीर काजी साहब, इंडिया में हाई कमिश्नर रहे हैं पाकिस्तान के, उनके साथ तशरीफ रखते हैं। इम्तियाज गुल साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्जिया करते हैं, हेडलाइंस के अंदर भी अब इनके तज्जिए आने शुरू हो गए हैं, तो हमने भी इनके मुनासिब समझा कि इनके पीछे भागा जाए और उनको अपने स्टूडियो में भी तशरीफ के लिए दावत दी जाए। बहुत शुक्रिया। लास्ट बट नॉट द लीस्ट ए मार्शल शाहिद लतीफ़ साहब हमारे ज्वाइन कर रहे हैं। थैंक यू वेरी मच शाहिद लतीफ़ साहब। जो हमने सूरत हाल बताई, इस वक्त भारत कोशिश कर रहा है, आर वी करेक्ट इन सेइंग कि हत्तल वसी कोशिश कर रहा है भारत के पाकिस्तान को टेररिस्ट स्टेट के तौर पर यूनाइटेड नेशंस के सामने पेश किया जाए, और कश्मीर के हवाले से जो बातचीत है वो पीछे चली जाए और ये मामला सामने आ जाए। देखें जी, मुख्तलिफ इस वक्त मसाइल हैं जिससे भारत दो चार है, और इन वजूहात की बिना पर हम देख रहे हैं कि इस वक्त उसकी तरफ से एक बहुत ही डेस्परेट किस्म की अटैम्प्ट की जा रही है कि पाकिस्तान को कैसे कॉर्नर किया जाए। पाकिस्तान जो कि कश्मीर के मामले में एक भरपूर पाकिस्तान ने एक स्टैंड लिया हुआ है, उसके ऊपर ये दुनिया की जो नज़रें इस वक्त कश्मीर पर हैं, क्योंकि कश्मीर की इस वक्त जो मुहिम चल रही है 70 रोज़ से भी ज़्यादा हो गए, वहाँ कर्फ्यू लगा हुआ है, और 80 के करीब लोग जो हैं वो शहादतें उनकी हो चुकी हैं, बहुत सारे लोगों को ज़ख्मी किया जा चुका है। दुनिया की नज़रें इस वक्त कश्मीर की तरफ मरकूज़ होती हुई नज़र आ रही हैं। तो भारत की भरपूर कोशिश है कि किसी न किसी तरह ये सारा मामला कश्मीर की तरफ से दुनिया की नज़रें हटाई जाएं, और वो सारी नज़रें पाकिस्तान की तरफ मरकूज़ की जाएं, और दुनिया को ये कहा जाए कि ये दरअसल कश्मीर की मुहिम जो है ये कश्मीरियों की नहीं है, ये पाकिस्तान वहाँ दहशतगर्दी करवा रहा है। जबकि ये मामला सारी दुनिया को नज़र आना चाहिए और आ रहा है कि एक शख्स है जिसकी नमाज जनाजा के ऊपर कोई 7 से 8 लाख कश्मीरी इकट्ठे होते हैं। क्या वो पाकिस्तान से गए थे उसकी नमाज जनाजा पे इकट्ठे होने? ये पाकिस्तान का काम है ना इन सारी चीज़ों को दुनिया के सामने भरपूर तरीके से जाहिर करे, और यही चीज़ें हैं जो भारत को इस वक्त परेशान किए हुए हैं। और फिर पाकिस्तान की जो एक सी पैक वाली एक कोशिश है और जिसके ऊपर बड़ी तेज़ी से हम आगे बढ़ रहे हैं, वो भी भारत को हजम नहीं हो पा रही। भारत में अपनी मोदी साहब जो हैं उनकी जो इम्पोर्टेंस है, अहमियत है, उसको कोई इतना ख़ास तरीके से नहीं देखा जा रहा। तो मैं समझता हूँ कि ये सारे वो वाक़यात हैं जिसके तहत
भारत इस तरह की हरकतें कर रहा है और पाकिस्तान को जो है बदनाम करने की एक भरपूर कोशिश है, और ये पहली मर्तबा नहीं है। तो अरसा दराज से यानी दहशतगर्दी भारत कराता रहा पाकिस्तान में और दुनिया के सामने लॉबिंग करता रहा, बल्कि लॉबिंग तो नहीं, प्रोपेगेंडा इसको हम कहना चाहिए। प्रोपेगेंडा के जरिए ये जाहिर करने की कोशिश की जाती रही कि दरअसल जो दहशतगर्दी है वो भारत नहीं, पाकिस्तान भारत में करवा रहा है। और इस दहशतगर्दी की बुनियाद हम सब जानते हैं। इंडियन ये जो पॉलिसी आपने बयान की मुफस्सिल तरीके से, अभी हमें ये बताइए इसके अंदर कोई खतरा भी है? एजाज चौधरी साहब वहां पे कह रहे हैं, अभी गए हुए हैं अमेरिका, और वो कह रहे हैं कि जंग की तरफ नहीं जाने चाहिए हालात, तो कोई खदशा है? देखें, इस वक्त जैसे मैंने कहा कि एक पागलपन की हद तक भारत जो है वहाँ पे हालात हमें नज़र आ रहे हैं। एक बहुत ही यानी उनको ऐसी सूरत हाल दरपेश है जिसके तहत उनको कदम कदम पे नाकामी हुई है। यानी पहले अफगानिस्तान का मामला था, उसमें भारत को वो हिस्सा नहीं मिला। फिर आपने देखा कि भारत के अंदर जिस तरह माइनॉरिटीज़ के साथ जो उनका सलूक था उसके ऊपर बहुत सारी दुनिया में उंगलियां उठी। फिर जैसे मैंने सीपैक का जिक्र किया, वो बहुत जोर से इसको नाकाम करने की कोशिश कर रहे हैं मगर हो नहीं रहा। तो बहुत सारी नाकामियां हैं जो उनकी परेशानी का बायस बन रही हैं, जिसके तहत अब उनकी जुबान जो है वो जैसे सर्जिकल स्ट्राइक्स की बात कर रहे हैं। बिल्कुल मैं समझता हूं कि इसे पागलपन ही कहा जा सकता है। और पागलपन खतरनाक होता है आप कह रहे हैं? वो होता है जी, बिल्कुल होता है। लिहाजा पूरी दुनिया की तवज्जो इस तरफ दिलाने की जरूरत है। ठीक है। अब काजी साहब, अब ये शाहिद साहब की असेसमेंट थी जो अभी आपने सुनी, हम चाहेंगे कि आप भी जरा, क्योंकि यू बीन अ डिप्लोमेट, आपने इंडिया के अंदर सर्व भी किया, यूनाइटेड नेशन को भी आपने सर्व किया, हमें ये बताइए इस वक्त क्या सिचुएशन है इंडिया पाकिस्तान कश्मीर का तनाज़ा लेकर? देखें, हिंदुस्तान डेस्परेट है या नहीं है, लेकिन वो टेंशन को बराबर बढ़ा रहा है पाकिस्तान के साथ। पहले तो ये जो सारा कुछ हो रहा है वादी में, मज़ालिम जो वो ढा रहे हैं बेचारे कश्मीरियों पे, उसका इल्ज़ाम वो पाकिस्तान पे लगाने की कोशिश कर रहा है। साथ साथ अभी ये उरी का वाक़या हुआ है। आप सच्ची बात, हम तो सिविलियंस हैं, हम तो दूर बैठे हुए हैं। पर्सनली तो हम यही पढ़ते हैं कि हिंदुस्तान वाले पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं और हम जो हैं कहते हैं कि वहाँ से फायरिंग शुरू है। लेकिन ये जानना ज़रूरी है कि जब हिंदुस्तान मुतवातर पाकिस्तान के ऊपर इस किस्म के इल्ज़ाम डालेगा तो उनकी अपनी जो पब्लिक ओपिनियन है वो पूछने लगेगी, तो फिर आप क्या कर रहे हैं? पाकिस्तान तो ये कर रहा है, आप कह रहे हैं। हाँ, तो आपको तो चाहे वो उनकी स्ट्रैटेजी में शामिल हो या ना हो, इसका खदशा पैदा होता है कि शायद वो कुछ करे भी। आखिर उनका एक ये हम कहते हैं कोल्ड स्टार्ट का एक डॉक्ट्राइन है, हालांकि वो इसको डिनाई करते हैं, लेकिन ऑब्जेक्टिवली अगर आप एनालाइज करें तो किसी न किसी शक्ल में ये कोल्ड स्टार्ट का डॉक्ट्रिन नज़र आता है। और वो यही है कि ऐसे ही अगर कोई अटैक आ जाए तो बग़ैर जंग के पाकिस्तान को इस किस्म के कॉस्ट अदा करना चाहिए कि उनके लिए कोई डिटेरेंट बने। अब ये कहना आसान है, करना तो आसान नहीं है, लेकिन फिर भी इसका ख़तरा तो ज़रूर है कि हिंदुस्तान शायद कुछ करे और फिर अमेरिका को वो इशारा देगा कि आप आएँ, पाकिस्तान के ऊपर दबाव डालें कि आप ये काउंटर अटैक ना करें और ये वो फलाना, और फिर शायद कोई बातचीत का सिलसिला शुरू होगा और फिर ये होगा फलाना होगा। खुदा जाने किस किस्म की कैलकुलेशंस हो रहे हैं। लेकिन ये आप असेसमेंट, आप एनालिसिस कर रहे हैं सिचुएशन का, या आपको जेन्युइनली फील हो रहा है हकायक को देखते हुए कि सूरत हाल इस तरफ खराब जा सकती है? सूरत हाल ख़राब हो रहा है। आप किसी भी लीडर डिसीजन मेकर से पूछें, चाहे हिंदुस्तान का या पाकिस्तान का, वो यही कहेगा जंग की तरफ हम बिल्कुल नहीं जाना चाहते हैं, लेकिन हमारे डेडलाइंस है, अगर उन्होंने ये किया और वो किया तो फिर हम मजबूर हो जाएंगे अपनी दिफा करने के लिए। हमसे भी आप ये बात सुनेंगे, उनसे भी सुनेंगे, तो इसका फिर वही होता है। जंग तो इसी तरह शुरू होती है कि वो
چھوٹے چھوٹے جو ٹینشنز ہیں یہ چھوٹے بھی نہیں ہیں, یہ تو بھی اٹیک وہ کہہ رہے ہیں اور پاکستان کے اوپر الزام ڈال رہا ہے, تو ہو سکتا ہے ان کے اوپر اتنا دباؤ ہو کہ وہ کوئی کچھ کرے, ٹارگٹ مس بھی کرے, لیکن وہ شاید کوئی میسج بھی بھیجے کہ یہ ہمیں دکھانا پڑ رہا ہے کہ ہم کچھ کر رہے ہیں, لیکن دے کانٹ بی شور کہ ہمارا کیا ری ایکشن ہوگا اگر انہوں نے پاکستان کی سرزمین پہ کچھ بھی کیا تو پھر ہم پہ پریشر آئے گا کہ ہم نے اس کا جواب دینا ہے, یا تو ہم تسلیم کریں گے کہ واقعی اری ہم سے ہوا. تو یہ ڈینجرس سچویشن, بہت ڈینجرس, اس میں لیڈرشپ کی ضرورت ہے, پولیٹیکل لیڈرشپ کی ضرورت ہے. اب اور کچھ نہ کچھ تو ہونا چاہیے بٹوین دا ٹو پرائم منسٹرز. اٹس ان دیئر آبلیگیشن, اٹس دیئر رسپانسبلٹی کہ وہ آپس میں کچھ اس ٹینشن کو تو کم کریں. لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ اپوزیشن جس طرح میاں صاحب کو اس حوالے سے کرٹیسائز کرتی ہے, میاں صاحب اس وقت چاہیں گے کہ وہ بات کریں. لیڈر کا فرض بنتا ہے پیس ہز نمبر 1 obligation, کیونکہ اس سے پاکستان کوئی نہیں ہے, کشمیریوں کو کوئی فائدہ نہیں ہے. ہمارا ریڈ لائن ہے, اگر ہندوستان کی طرف سے کچھ ہو ہم ضرور اس کا جواب دیں گے, لیکن جانتے ہوئے کہ شاید نوبت یہاں تک آ سکتی ہے, تو اینی لیڈر آف اے نیشن اس کا کانسٹیٹیوشنل obligation ہے ٹو ٹرائی اینڈ مینٹین دا پیس حتی الامکان. آپ کوئی پرنسپل کو تو کمپرومائز نہیں کریں گے. ٹھیک ہے امتیاز صاحب, ہمارے دونوں مہمانوں نے انڈیا کو حوالے سے بتا دیا, ایک کہہ رہے ہیں کہ سچویشن خراب ہے, اور تیور بھی شاہد صاحب کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ان کے نظر نہیں آ رہے ہیں. آپ بھی اس حوالے سے کل بات کر چکے ہیں. صورتحال میں آپ کی اسیسمنٹ مانگ رہا ہوں صورتحال کے حوالے سے. دیکھیے ظاہر ہے جو تیور ہیں اکثر لوگوں کے وہ کچھ زیادہ اچھے نہیں ہیں, لیکن ہمیں یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ گزشتہ شام نریندر مودی نے اپنے کیبنٹ کے ساتھیوں کے ساتھ اور فوجی سربراہوں کے ساتھ جو بات چیت کی ہے, اس میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہمیں جذبات کی رو میں نہیں بہنا چاہیے. انہوں نے ثبوت مانگے ہیں اپنی انٹیلیجنس ایجنسیوں سے کہ اگر آپ نے الزام لگایا ہے پاکستان کے اوپر تو پھر آپ ثبوت دیں. اسٹیٹسمین شپ میرا خیال ہے یہ ہوتی ہے کہ انہوں نے جب کہ ایک ایسے موقع پہ جب کہ پورے ان کے میڈیا میں آگ لگی ہوئی ہے, ان کے اکثر تجزیہ کار پاکستان کے خلاف براہ راست ایکشن کی آپشنز دے رہے ہیں. ہندوستان ٹائمز میں پڑھ رہا تھا, اس میں انہوں نے 8 آپشنز دی ہوئی ہیں, اور 8 آپشنز میں سے سب سے زیادہ انہوں نے سرجیکل سٹرائکس کی بات کی ہے. اور یہ وہ بات ہے جو کہ 2008 2 دسمبر کو ایک اجلاس میں بھی اس وقت کے وزیر اعظم اور ان کے ساتھیوں نے جس کا غور و خوض کیا تھا. تو اس تمام صورتحال میں جو ہلکی سی جو سلور لائننگ ہے وہ کل کا اجلاس ہے, اور اس میں غالباً ہوا یہ ہے کہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے آس پاس جو میٹنگز ہوتی ہیں اس میں بھی ان کے نمائندوں کو یہ تاثر ملا ہوگا کہ جو کچھ ہوا ہے کوئی اچھا نہیں ہے, اور آپ خود کو جو معصوم بنا کے پیش کر رہے ہیں. اول تو یہ کہ اس سے باز آ جائیں, مطلب اس کا یہ ہوگا. تو اس میں ان کو تھوڑا سا بیک فٹ پہ جانے کا اور اس کو ریکیلیبریٹ کرنے کا ایک موقع ملا ہے, صرف اس وجہ سے کہ بین الاقوامی طور پہ آپ وہ سودا نہیں بیچ پائے ہیں جو بیچنے کی کوشش کی تھی. جس کسی نے بھی اڑی کے اٹیک کو لے کر جس کسی نے بھی اڑی کا اٹیک کیا, اس کا 2 ہی بنیادی مقاصد تھے نا کہ پاکستان کو کئی ایسے وزراء ہیں جنہوں نے پاکستان کو ڈائریکٹلی بلیم کیا ہے, اور اس میں شاید مودی بھی خود شامل ہیں. مودی کے علاوہ راجناتھ سنگھ نے اس کو براہ راست اور دوسرے جو ہیں کہ ٹیرر سٹیٹ ہے اور یہ اور وہ اور کچھ. لیکن دیکھیے بڑے ان کے لیے شرم کی بات ہوگی کہ جب اگر مودی صاحب یہاں آ جائیں گے, اگر سارک کے وہ تو کہہ رہے ہیں خبریں تو ابھی اچھی نہیں آ رہی ہیں, وہ کہتے ہیں اگر نہ بھی آئے کہیں نہ کہیں موقع پہ تو دونوں ملکوں کے لوگ پھر بھی اکٹھے ہوں گے, تو پھر سوال یہ اٹھے گا ان کے اپنے ملک میں کہ آپ ایک دہشت گردی کی پشت پناہ ریاست کے ساتھ مکالمہ کر رہے ہیں. لہٰذا ڈپلومیسی میں میرا خیال ہے کہ کبھی بھی یہ ریڈ لائن کراس نہیں کرنی چاہیے. ان کے اکثر وزراء نے ریڈ لائن کراس کی ہے. ابھی میں بھارتی ایک چینل پہ ٹی وی پروگرام میں تھا, تو اس میں 4 لوگوں کے علاوہ ایک صاحب تھے, کوئی آبزرور ریسرچ فاؤنڈیشن ہے اس کے ساتھ وابستہ, کوئی منوج جوشی ان کا نام ہے. انہوں نے اچھی باتیں کی. انہوں نے کہا کہ دیکھیے جو آپ یہ مار دھاڑ کی بات کر رہے ہیں اس میں نہ آپ کا فائدہ ہے نہ پاکستان کا فائدہ ہے. آپ جو سبق سکھانے کی بات کر رہے ہیں, سبق آپ سکھائیں ڈپلومیسی کے ذریعے, جارحانہ ڈپلومیسی کے ذریعے. انہوں نے یہ بھی کہا آخر میں کہ یہ جو لوگ پاکستان کو توڑنے کی, پاکستان کو سبق سکھانے کی بات کر رہے ہیں,
وہ ہم کسی طریقے سے ہمارے حق میں نہیں ہے. یہ ہمیں سبق دوسرے ممالک سے سیکھنا چاہیے کہ اگر پاکستان کولیپس کر گیا تو پھر اس کا براہ راست اثر ہم پہ بھی ہونا ہے. ہمیں جارحانہ ایک ریاستی سفارتکاری کے ذریعے اس کا بہرحال مقابلہ کرنا چاہیے. ان کا کہنا ہے. جی قاضی صاحب. اب مختصراً آپ کی بات بالکل صحیح ہے، لیکن وہ ایک اسمپشن یہ ہے کہ لوگ ریشنل ہیں اور ریزنیبل ہے، لیکن آپ جانتے ہیں کہ ایسے حالات میں کئی لوگ، خاص طور سیاستدان جن کا ایک خاص امیج ہوتا ہے کہ بڑا سٹرانگ لیڈر ہے، انہوں نے یہ کہا کہ ہم وہ بولی کے جواب گولی میں دیں گے، ہوتا ہے اور اس قسم کا پولیٹیکل جو پریشر بلڈ اپ ہوتا ہے، کیونکہ وہ خود ایسی باتیں کرتے ہیں، پاکستان کو اس رنگ میں پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں جیسے وہ ایک جارحانہ دشمن ہے، تو وہ خود پہ پریشر بڑھا رہا ہے، پبلک پریشر، انڈین پبلک پریشر. تو اس کے خدشات ہیں، یہ نہیں کہ یہ ہوگا، اس کے خدشات ہیں کہ شاید وہ ایسکلیٹ ہو جائے. اور جب چیزیں ایسکلیٹ، آپ ورلڈ وار 1 کے مطلب بارے میں وہ بہت ساری جنگیں کہ کس نے شروع کیا پتہ ہی نہیں چلتا کس نے شروع کیا، کیونکہ ایک چیز ہوتی ہے، اس کا کاؤنٹر ہو جاتا ہے، اس کا کاؤنٹر ہو جاتا ہے، اس کا کاؤنٹر ہو جاتا ہے، اور پھر کہتے نہیں یہ آپ کی وجہ سے لیکن جنگ آ جاتی ہے، اس میں نقصان، اور اس میں پھر وہ کنٹرول لوز ہو جاتا ہے. تو یہ میں عرض کر رہا ہوں، یہ نہیں کہ یہ ہوگا، لیکن اس کے امکان بڑھتے ہیں. جب اس وہ جو ان انٹینڈڈ کانسیکوینسز ہیں پھر وہ ایک ان مینیجیبل ہو جائے، انمینیجبل سچویشن کریٹ ہو جاتی ہے. آف کورس جو ناظرین ہمارے شرکاء کا کہنا ہے سچویشن اس وقت اچھی نہیں ہے، خطرہ موجود ہے، اور اس سچویشن کو ریڈ کرنے کے لیے بھی اسٹیٹسمین شپ چاہیے اور رسپونڈ کرنے کے لیے بھی آپ کو وزڈم چاہیے. باقر لطیف صاحب ہمارے مہمان ہیں، وہ جو کہہ رہے ہیں کہ صورتحال آپ والی بات کر رہے ہیں ٹھیک نہیں ہے، لیکن میرے خیال میں اس سچویشن کے اندر پیراڈاکس یہ ہے کہ اگر ہم کہیں ایکسرسائز ریسٹرینٹ کریں تو اس وقت تو ہم کہہ رہے ہیں کہ کشمیر کے اندر جو صورتحال ہے پاکستان کو بڑی اگریسیولی پلیڈ کرنا ہے انٹرنیشنل فورمز کے اوپر، تو پھر بات کچھ سدھرتی ہوئی نظر نہیں آتی. ہمیں لگتا ہے کہ پاکستان اپنی اوبلیگیشن کے اندر مزید کوئی جو ہے کام بڑھے، ادھر سے کام بڑھے تو سچویشن تو خرابی کی طرف جاتی ہوئی نظر آتی ہے. دیکھیں یہی مین وجہ ہے نا، پاکستان اور ہندوستان کے درمیان جو سب سے بڑی چپکلش کی وجہ ہے وہ تو ہے ہی کشمیر. اور بدقسمتی یہ ہے کہ اس کے باوجود کہ اقوام متحدہ کی ایک قرارداد ہے کشمیر کے بارے میں، مگر جو عالمی برادری ہے اس نے اپنا کردار ادا نہیں کیا. اور سب سے بڑا کردار جو کہ امریکہ کا بنتا ہے، وہ ہر مرتبہ ان سے یہی سننے میں آتا ہے کہ پاکستان اور ہندوستان اپنے معاملات خود اپنی باہمی بات چیت کے ذریعے طے کریں، جبکہ باہمی بات چیت تو کرتے ہوئے میں 70 سال ہو گئے. اور ہمیں یہ بھی نظر آتا ہے کہ انڈیا کا کوئی ارادہ نہیں ہے اس معاملے کو سلجھانے کا، بلکہ اس پر انہوں نے چپ سادھ رکھی ہے. اور وہ تو کشمیر کو ہندوستان کا ٹو ٹنگ کہتے ہیں، اب وہ بات بھی کرنے کو تیار نہیں ہے اس معاملے میں. اور جب بھی بات کریں تو وہ کہتے ہیں جی کہ وہ جو کشمیر پاکستان کے پاس ہے اس کے بارے میں بات کریں اگر کرنی ہے. تو جب اس حد تک ہمارے اور ان کے خیالات میں تضاد ہوگا تو پھر یہ معاملہ کیسے سلجھے گا؟ اور اگر کشمیر کا معاملہ نہیں سلجھتا تو پاکستان اور ہندوستان کے حالات کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتے. یہ ہر ایک کو معلوم ہے، ہمیں بھی معلوم ہے. تو ہندوستان کی کوشش یہی ہے کہ پاکستان کشمیر کے بارے میں بات کرنا بند کر دے. آپ نے بالکل صحیح نشاندہی کی کہ ایک طرف معاملہ یہ ہے کہ کشمیر پر اگر ہم بات کرنا بند کرتے ہیں تو وہ اخلاقی طور پر وہ مناسب نہیں ہے. پاکستان کشمیر کے معاملے میں ایک پارٹی ہے، باقاعدہ وہ جو قرارداد ہے اس کے اندر پاکستان نے دستخط کیے ہوئے ہیں. ہمارا فرض بھی بنتا ہے، ہمارا حق بھی بنتا ہے کہ کشمیر کے معاملے کو ہم ہر لیول پر اٹھائیں اور کشمیر کا جو فیصلہ ہے اقوام متحدہ کی قرارداد کے مطابق کروانے کے لیے اپنا اثر رسوخ بھی استعمال کریں. یہ چیز ہندوستان کو قبول نہیں ہے. اب جو موجودہ حالات ہیں، چونکہ کشمیر کی مہم پھر سے اس نہج تک پہنچ گئی ہے جہاں میں سمجھتا ہوں کہ بے شمار قربانیاں پھر سے دی جا رہی ہیں. اور آج تک اگر آپ اکٹھا اس معاملے کو دیکھیں تو 1 لاکھ سے زیادہ کشمیری اپنی جانیں قربان کر چکے ہیں اور وہ پاکستان ہی کی طرف دیکھتے ہیں. لہٰذا پاکستان پیچھے نہیں ہٹ سکتا. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں سفارتکاری کی ضرورت ہے اور یہ کافی نہیں ہے کہ سال میں ایک مرتبہ جو اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا اجلاس ہے اس میں کشمیر کا ذکر کر دیا جائے اور پھر ایک دن کشمیر ڈے منا لیا جائے اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس طرح ہم کشمیری بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے.
ہندوستان کو دیکھیے کہ وہ کس قدر پروپیگنڈا کرتا ہے، اور زیادہ تر غلط پروپیگنڈا، جھوٹا پروپیگنڈا نام کیا جاتا ہے. تو جو حقیقت ہے کشمیر کی وہ تو ہمیں بیان کرنے سے گریز نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. جس حد تک ظلم اور اس وقت جبر کشمیر میں نظر آ رہا ہے وہ ہر صورت ہمیں دنیا کے سامنے لے کر جانا چاہیے، اور کوشش کی جانی چاہیے کہ دنیا کو اپنے ساتھ ملایا جائے تاکہ کشمیر کا معاملہ کسی نہ کسی طریقے سے ہم اس کو حل کرنے کے لیے کوئی قدم بڑھا سکیں. جب تک یہ نہیں ہوتا پاکستان اس میں پیچھے نہیں ہٹ سکتا. ٹھیک ہے، پاکستان پیچھے نہیں ہٹ سکتا. زمردہ حبیب صاحبہ، آپ مجھے سن سکتی ہیں؟ جی جی جی. زمردہ حبیب صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا ہے، چیئر پرسن کشمیر تحریک خواتین. آپ اس وقت ہمیں ذرا لوکیشن اپنی دے سکتی ہیں، آپ کہاں موجود ہیں اور ہو کیا رہا ہے وہاں پہ کشمیر میں، انڈین ہیلتھ کشمیر میں؟ میں سری نگر میں ہوں، اور آپ دیکھ رہے ہو کہ اس وقت پوری وادی کو ایک گیریزن سٹیٹ میں تبدیل کیا گیا ہے. پوری وادی کو انکارسریٹ کیا گیا ہے. نوجوانوں کی یہ قتل غارت گری جاری ہے، اور یہ فیک انکاؤنٹرز کرتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ پار سے آئے ہیں لوگ، پار سے. اگر کل انکاؤنٹر ہوا ہے تو ان میں جو ان فوڈ پیکٹس جو تھے ان پر پاکستانی لیبل کیسے ہوگا؟ وہ اتنے بڑے بڑے ہتھیار کیسے لے کے آ سکتے تھے؟ وہ پوری ایریا جو ہے وہ پورا ایریا ہے، وہ بالکل آرمی ایریا ہے، اس میں پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا ہے. تو آج انہوں نے 10 جوانوں کو شہید کیا گیا، آپ جانتے ہیں. اور آپ دیکھیے کہ ہمارے 700 سے زیادہ بچے اندھے کیے گئے، ان کی بینائی ان کو بینائی سے محروم کیا گیا، ہمارے بچوں کو، ہمارے جوانوں کو. اور صرف 70 دنوں میں 108 لوگوں کو مارا گیا، اور 12,000 لوگ ہمارے مختلف ہاسپٹلوں میں پڑے ہیں جن کے آرگنز کاٹے گئے ہیں، ٹانگیں کاٹی گئی ہیں، وہ وائٹل آرگنز ان کے افیکٹڈ ہوئے ہیں. سو ہم چاہتے ہیں کہ یہ مارداڑ اور یہ بلیم گیم جو کھیل رہے ہیں یہ بالکل بند کریں. زمردہ صاحبہ، میں یہ جاننا چاہتا ہوں، جب آپ لوگ پاکستان کی طرف دیکھتے ہیں یا انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف دیکھتے ہیں، اور آج کل تو یونائٹڈ نیشنز کے جنرل اسمبلی کے سے خطاب بھی کر رہا ہے وزیر اعظم صاحب نے، تو آپ کیا امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ آپ کو کیا امید کی کرن نظر آتی ہے؟ دیکھیے، امید کی کرن تو ہے انشاءاللہ. یہ ہم دیکھتے ہیں کیونکہ پاکستان جو ہے یہ ایسا ملک ہے جو ہمارا میں کلیئر کر دینا چاہتا ہوں کہ ایک تو جو امید کی کرن کی جی امید کی کرن آپ نے خود روشن کی ہوئی ہے کشمیر میں، اس کے علاوہ آپ کیا دیکھتے ہیں؟ ایک تو آپ نے جو سٹرگل لانچ کر رکھی ہے وہاں پہ کشمیر میں، وہ تو ہے ہی ہے امید کی کرن، لیکن جب آپ پاکستان کے تناظر میں دیکھتے ہیں تو پھر آپ کو کیا؟ پاکستان کی بات کر رہی ہوں، انہوں نے ہمیشہ ہمارا مورل سپورٹ کیا ہے. اور لیکن یہ ہے کہ پروپیگنڈا جو انڈیا کا ہے وہ بہت مضبوط ہے، اتنا پاکستان کا نہیں ہے. ہم اس وقت پاکستان کے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف نے جو بیان دیا ہے وہاں ان نے بات اٹھائی ہے، اس تو پوری دنیا نے سنی ہے، پوری دنیا جانتی ہے کہ ان کی آواز دنیا تک نہیں پہنچ پاتی ہے. لیکن پاکستانی ایک ایسا ملک ہے جو ہماری آواز کو انٹرنیشنل کمیونٹی تک پہنچا سکتا ہے، اور وہ اپنی کوشش کر رہے ہیں. لیکن یہ صرف یہ نہیں کہ ایک دن آپ نے ہمارے ساتھ یکجہتی کا دن منایا. میں جانتی ہوں کہ یہاں کی مائیں اگر پورنم ان کی آنکھیں ہیں، وہاں بھی پاکستان میں ہماری بہنیں، ہماری مائیں ہیں، ہماری دکھ درد تو سمجھتی ہیں. بٹ یو کین انڈرسٹینڈ یہ لائف آف وومن ان موسٹ ملٹرائزڈ زون آف دی ورلڈ، تو وہ سمجھتی ہے ہمارا درد. لیکن ایک بات ہے کہ اس وقت جو پاکستان پر ہماری نظریں ہیں وہ ایک بہت ہی پرخلوص ملک ہے، اور ان کا حق بنتا ہے، ان کا مورل ریسپانسبلٹی ہے کہ وہ ہمارا مسئلہ اٹھائے. کیونکہ یہ جو ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے جو ہے اس کا ڈسپیوٹ جو ہے اس کا ایک باضابطہ حصہ ہے. پاکستان از اے پارٹی ٹو ڈسپیوٹ، سو ان کا بالکل مورل ریسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ انٹرنیشنل کمیونٹی میں یہ آواز اٹھائیں. کیونکہ آپ دیکھتے ہیں کہ جغرافی کے لیے جہاں پر آپ دیکھتے ہیں ہم ایسی جگہ پر رہتے ہیں کہ یہ ایک دم سارا کچھ نیٹ ورک بند کرتے ہیں، انٹرنیٹ بند کرتے ہیں، فون بند کرتے ہیں، اور انڈین میڈیا اتنا باعث ہے. دیکھو خون تو خون ہے،
وہ جب بھارتی فوج مارے جاتے ہیں تو پورا ہندوستان ایک ہو جاتا ہے اور کشمیریوں کو اور اور آپ پاکستانیوں کو روزانہ وہاں پہ قربانیاں دیتے ہیں اور اس کو تنگ نظری سے دیکھا. جی پوری بات پوری کرنا چاہتی ہوں. ہم ہر ایک چیز کو پاکستان کو ذمہ وار نہیں ٹھہرائیں گے. ویدر از ناٹ گڈ بیکاز آف پاکستان اینڈ ٹی از ناٹ فائن بیکاز آف پاکستان. ایسا مت کیجیے. یہ دنیا جانتی ہے, انٹرنیشنل کمیونٹی جانتی ہے کہ یہ بلیم گیم زیادہ دیر نہیں چلے گا, اور 70 سال سے آپ ایک نیشن کو انکارسریشن میں نہیں رکھ سکتے ہیں, غلام نہیں بنا سکتے ہیں. غلامی کی زندگی ہم زیادہ دیر نہیں بسر کرنا چاہیں گے. انشاءاللہ ہمیں آزادی ملے گی. لیکن جو اوڑی میں انہوں نے کیا, جو ڈرامہ انہوں نے رچایا, تو اس میں انہوں نے جس طرح آپ کو یاد ہوگا 90s میں جب بل کلنٹن یہاں وہ بھارت آئے تھے وزٹ پر, انہوں نے ہمارے سکھ برادری کے 40 لوگوں کو اس وقت تھے وہ مار دیا, ان کا بہیمانہ قتل کیا, تاکہ وہ امریکہ اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو دکھائے کہ وہاں دہشت گردی چل رہی ہے. اس وقت بھی جو مودی نریندر مودی تو گئے نہیں, کیونکہ وہ کس منہ سے جاتے, کیونکہ انہوں نے ہمارے بچوں کو ڈسیبل کیا. ہمارا جو ینگ یوتھ ہے وہ اندھا ہے. آپ دیکھیے کہ انہوں نے اندھا کیا ہمارے جوانوں کو, بچیوں کو. آپ یاسمینہ کا کیا قصور تھا جس کو بھارتی فوج نے مارا, اور گولی مار کے پھر لاتوں سے اتنا خون اس کے سر سے نکل گیا کہ جب تک ہاسپٹل پہنچے اس سے پہلے ہی اس کی موت ہو چکی تھی. اگر جس بچے کی جو بچہ یا جو آدمی ایک گولی سے مر جائے گا, اس پر اتنے لاتے مارنے کی کیا دکھانا چاہتے ہو, کیا انسانیت کی بات کرتے ہو آپ؟ زمردہ حبیب صاحب, میں دوسرے مہمانوں کو بھی شامل گفتگو کرنا چاہ رہا ہوں. قاضی صاحب, یہ جو سینٹیمنٹس آپ نے سن لیے کہ سری نگر سے یہ بات کر رہی ہیں, تو جو سچویشن آپ نے ابھی ہمیں بتائی, جو پریکیریس ڈینجرس سچویشن ہے, اور جو شاہد لطیف صاحب رسپانسبلٹی کی پاکستان کی بات کر رہے ہیں, اور زمردہ صاحبہ بھی بات کر رہی ہیں, تو کیسے بیلنس کرنا ہے آپ نے یہ تمام چیزوں کو؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو پاکستان کے لیے جو کشمیر کا مسئلہ ہے, اس کے کئی پہلو ہیں. ایک تو ہے یہ امیجیٹ جو سچویشن جو پچھلے 1 مہینے سے 3 مہینے سے تقریباً جو سامنے آ رہا ہے اور روز بروز خراب ہوتا جا رہا ہے. ایک ہوتا ہے شارٹ ٹرم پالیسی, ایک ہوتا ہے لانگر ٹرم پالیسی. اچھا, امیجیٹ پالیسی تو یہ ہونی چاہیے کہ جو ہندوستان کر رہا ہے تمام دنیا کو پتہ چلنا چاہیے, چاہے ان کا رد عمل مثبت ہو یا منفی ہو یا انڈیفرنٹ ہو, کچھ بھی ہو, لیکن اس کو اجاگر کرنا نہ صرف پاکستان کا فرض ہے بلکہ اور لوگوں کا, کیونکہ ہم براہ راست کریں گے تو شاید اس کا اتنا اثر نہیں ہوگا جتنا اگر اور لوگ بھی کریں, شامل ہو جائیں. گروپس ہیں, ہیومن رائٹس گروپس ہیں, کچھ ایسے مسلمان کنٹری سے کشمیری ڈیاسپورا ہے. کشمیری ڈیاسپورا بہت اہم ہے, بہت اہم ہے کہ یہ ساری چیزیں اگر صرف پاکستان سے آئیں تو پھر وہ لوگ کہیں گے باہر کہ یہ ہندوستان اور پاکستان کا مسئلہ ہے. تو پاکستان کو کرنا چاہیے یہ ساری چیزیں, اور جو کر رہا ہے اس کے اوپر ڈیبیٹ کی گنجائش ہے. لیکن بالعموم میں کہوں گا جو شارٹ ٹرم امیڈیٹ جو ہے وہ ٹھیک ہی ہو رہا ہے کہ آپ لوگوں کو بھیج رہے ہیں, پرائم منسٹر صاحب وہاں ایڈریس کریں گے اور ہم اس بات کو اجاگر کر رہے ہیں, اور یہ وہ ہندوستان نے جو کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی جو کر رہے ہیں وہاں وادی میں, وہ ساری چیزیں. پھر جو ہے شارٹ ٹرم میں ہم نے یہ جو چیز یہ جنگ وغیرہ جو ہے اس کے امکانات کو کم سے کم رکھنا ہے. لیکن اصل چیز ہے کشمیر کا جو مسئلہ ہے اس کی نوعیت کیا ہے. اس کی نوعیت ہے یہ ایک قصیر المیاد مسئلہ نہیں ہے, یہ طویل المیاد مسئلہ ہے, لانگ ٹرم پرابلم ہے. اور شارٹ ٹرم پالیسیز قصیر المیاد جو حل ہے نہیں ہے اس مسئلے کا. تو لانگ ٹرم میں بہت سارے ہمیں فرنٹس پہ آگے جاننا ہے. پاکستان کا امیج, پاکستان کے اندرونی کارکردگی, اکنامک ڈیولپمنٹ, پولیٹیکل یونٹی, انسٹیٹیوشنز, پاکستان کو کا امیج اس طرح آنا کہ پاکستان کی آواز جو ہے کشمیر کے بارے میں ہو یا کسی اور موضوع کے بارے میں ہو, اس کی شنوائی ہو, لوگ سمجھیں اور اس کو وزن دیں کہ واقعی پاکستان ایک معقول وزنی ملک ہے اور ان کی باتیں بھی لاجیکل ہیں, اچھی ہیں, تو ہم ہندوستان سے بات کریں گے. اور اسی وہ ایک ہے. دوسرا یہ ہے کہ یہ برا لگے گا اور ایسے وقت میں اس کی بات ہمیں نہیں کرنی چاہیے, لیکن لانگر ٹرم میں ہمیں حتی الامکان جہاں تک ممکن ہے
हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात में कुछ बढ़ावा, कुछ ट्रेड हो या एक्सचेंजेस हो, ताकि हिंदुस्तान वाले भी जानने लग जाएं कि पाकिस्तान में किस किस्म के लोग रहते हैं, उनकी क्या राय है, क्यों ये राय है, और अगर ये सिलसिला को हम जारी रखें, हमने किसी वक्त भी जो है प्रिंसिपल पे कोई सौदाबाजी नहीं करनी है, हमने घुटने नहीं टेकने हैं, हम तो वो असूली पे रहेंगे। लेकिन साथ साथ हमारी कोशिश ये हो कि हिंदुस्तान के साथ डायलॉग हो, क्योंकि डायलॉग तो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है, ये नहीं, इसमें कमज़ोरी की अलामत नहीं है। हमारा मौक़िफ़ है जो है, और उसको कमज़ोर कभी नहीं करेंगे। UN और दुनिया के हर फोरम पे हम बात करेंगे, चाहे हिंदुस्तान को कितना भी बुरा लगे, लेकिन साथ साथ हम हिंदुस्तान के लिए के साथ डायलॉग के लिए तैयार रहना चाहिए हमेशा, चाहे जो भी मनफी, जितना भी वो रद्द हो। ये मौक़िफ़ पाकिस्तान का है, असूली मौक़िफ़ है, ये हम रखेंगे। और काजी साहब आप तैयार हो जाएं। पाकिस्तान के अंदर से हॉक्स जो है ना, वो नहीं, हॉक्स ने क्या किया पाकिस्तान के लिए? ये हॉक्स का पोजीशन कमजोरी होता है। इट इज रीजन, लॉजिक, और भी हॉक्स की कोई कंट्रीब्यूशन मस्बत नहीं होता है। ठीक है, हाँ, ये मैं वो अपने दिल को बहलाने के लिए और औरों को गुमराह करने के लिए हॉकिश, उसके जरिए उन्होंने हासिल क्या किया, ये आपको सोचना चाहिए। ठीक है, मैं इसके अंदर और भी कॉम्प्लेक्सिटीज हैं। आई एग्री विद योर प्रोपोजिशन, लेकिन इसके अंदर और भी कॉम्प्लेक्सिटीज हैं। इम्तियाज साहब, ये ट्रैक 2, ट्रैक 1.5, ट्रैक 2.5, ये हम खुद कवर करते रहे। अब हमने देखा लोगों को, इंडियन डेलीगेशन आते, पाकिस्तानी डेलीगेशन जाते, वाह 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 वाह, मिठाइयां बट रही हैं और गले बगलगीर हो रहे हैं, शीरो शक्कर हो रहे हैं, खाने खा रहे हैं, गाने बजा रहे हैं, लेकिन जब ऊपर से डोर टूट जाती है तो सारा कुछ धरा का धरा रह जाएगा। किधर जाएं फिर? देखिए, उसमें जहाँ तक भारत का ताल्लुक़ है, वहाँ पे ताकत का मंबा, जो सेंटर्स ऑफ पावर जिसको कहते हैं, वो एक ही है, जिसकी वजह से जब उनका मीडिया, उनके तजिया निगार जहाँ भी इकट्ठे होते हैं, वो वही बात करते हैं जो वहाँ पे उनकी हुकूमत कर रही होती है। हमारे यहाँ ये एक डिवाइडेड, मुनक़सिम घर है। कुछ लोग बात करते हैं तो उन्हें कहा जाता है कि ये इस्टेब्लिशमेंट के हामी हैं, कुछ लोग बात करते हैं वो कहते हैं ये फाशिस्ट, लिबरल फाशिस्ट हैं। तो कोई भारत को यहाँ से सिग्नल भी जो है तो मिला जुला जाता है। उसकी वजह से पाकिस्तान की जो कश्मीर पॉलिसी है या भारत के साथ पॉलिसी है, उसको बेचा नहीं जा सका मुस्बत तरीके से। लेकिन हमें ये भी सोचना चाहिए, जो काजी साहब ने भी उस तरफ इशारा किया, कि बिगाड़ कहाँ पैदा हुआ है। माजी में पाकिस्तान से बहुत गलतियाँ हुई हैं और एक बहुत बड़ा स्टिग्मा, जो कलंक का टीका समझ लें, पाकिस्तान पे लगा हुआ है कि यहाँ पे अच्छे और बुरे तालिबान में तमीज़ की जाती है, यहाँ पे मिलिटेंसी या जो अस्करियत पसंद हैं उनको कबूल किया जाता है पाकिस्तान के अंदर। अब उनको आप लाख कहें कि पाकिस्तान की पॉलिसी अब तब्दील हुई है, 3-4 साल में बहुत शद्दोमत के साथ कोशिश की जा रही है, लेकिन उसके अपने बड़े मुज़मरात हैं, इसलिए कि आप लाखों लोगों की बात कर रहे हैं। अब जिस अंदाज़ में भारत की ख्वाहिश है या अमेरिका की ख्वाहिश है कि इन तमाम लोगों को न्यूट्रलाइज़ किया जाए, डिसएंगेज किया जाए, उस तरह उनकी ख्वाहिश के मुताबिक नहीं होगा, बल्कि उससे पाकिस्तान के अंदर एक नई खाना जंगी छिड़ जाएगी। वो उसके अपने बड़े शदीद समाजी सियासी मुज़मरात हैं। ये एक बहुत बड़ा हमारे लिए एक गैप है, डेफिसिट कह लें, गैप कह लें, कि जो भारत ने बाहर बेचा है। बड़े लोगों को इस पे कन्विंस किया है कि पाकिस्तान अब भी, जैसे हम टीवी पे अभी भी डिबेट सुन रहे हैं, आर्टिकल भी पढ़ रहे हैं कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है साउथ एशिया में, जनूबी एशिया में, कि ये दहशतगर्दी की पुष्पनाही करता है। हालांकि ये बिल्कुल अब रबिश बात है, इस तरह नहीं है। माजी में हुआ होगा, लेकिन जो हमने माजी में किया, जो माजी में हमने किया, उसको हम आज तक भुगत रहे हैं। बड़ा एक कठिन मुश्किल काम है। तो लग रहे हैं आप। जी, मैं वही कह रहा हूँ कि वो तहमत इसी वजह से लग रही है कि वो ये समझते हैं कि शायद पाकिस्तान एक ऐसा रोबोट है जिसको प्रोग्राम कर दिया गया है और वो तब्दीली की तरफ, तब्दीली से गुरेजा है, जिसकी वजह से मुसलसल आपको तीनों अतराफ से, अमेरिका से, अफगानिस्तान से भारतीय सुनने को मिल रहा है। लेकिन हमें ये, इसीलिए हमें ये भी ज़हन में रखना चाहिए, आखिरी बात जी प्लीज़, कि पाकिस्तान को बिल्कुल ज़रूरत है भारत के साथ बातचीत करने की,
لیکن گزشتہ 2 سال میں جو ہوا ہے تو وہ تو بھارت نے ہر دفعہ انکار کیا ہے، پاکستان نے تو انکار نہیں میں کیا کہتا ہوں کہ موقف ہمیں برقرار رکھنا موقف ہم نے میرے خیال ہے چاہے وہ برقرار منفی رکھا ہوا ہو ہے رد عمل کہ ہو۔ ہم بات چیت کے لیے ہمیشہ تیار ہیں۔ ٹھیک ہے یہ ناظرین امتیاز گل صاحب نے جو بات ابھی دی گڈ طالبان بیڈ طالبان، اور قاضی صاحب جو پاکستان کے امیج کے حوالے سے ابھی بات کر رہے تھے، یہ بڑی گہری بحث ہے اور اس کے بڑے اثرات بھی ہیں، مضمرات بھی ہیں۔ اگر طالبان کی پالیسی جب جہاد چل رہا تھا اٹ واز اے گڈ پالیسی، اور جس طرح امتیاز صاحب نے کہا کہ انڈیا نے ہمارے خلاف اس پالیسی کو بڑا زبردست جو ہے وہ بیچ دیا ہے، اور اگر اب پاکستان سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ حقانی نیٹ ورک کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کرتے ہیں، آپ اور پاکستان سے یہ کہا جائے کہ افغانستان کے اندر امریکہ بیٹھا ہوا ہے اور فیل ہونے کی امریکہ کی وجہ پاکستان ہے، تو پھر حالات جو ہیں وہ بگڑ جائیں گے۔ کیا پاکستان کو امریکہ کو اشور کرانا ہے طالبان کا کارروائی کریں گے، ہم اچھے برے طالبان میں تفریق کرنا ہم نے چھوڑ دیا ہوا ہے، اور آئیے آپ کشمیر پہ ہماری مدد کر دیجئے، کوئی اس طرح کی بات ہوگی شاہد صاحب؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ہر ملک اپنے مفاد کے لیے جو کرنا چاہتا ہے وہ کرتا ہے۔ دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ اگر جو آپ اپنے مفاد میں کام کر رہے ہیں آپ اس کو دنیا کے سامنے سیل کیسے کرتے ہیں۔ اگر اس کی وجہ سے آپ کے نام پر کوئی دھبا آتا ہے تو اس دھبے کو ختم کرنا ایک چیز ہے جس کو آپ خارجہ پالیسی کہتے ہیں، یہ ان کی ڈومین ہے۔ ہم کیا کریں کہ آج آپ کا جو دفتر خارجہ ہے اس کا تو ہیڈ ہی نہیں ہے، ہمارے وزیر خارجہ نہیں ہیں، اور سب سے بڑے جو ہمارے اس وقت مسائل ہیں وہ ہمارے خارجہ پالیسی کے ہیں اور ہماری سیکیورٹی سے ریلیٹڈ ہیں۔ اور ان 2 جگہوں پہ آپ دیکھ لیجئے آپ کے جو ڈیفنس منسٹر ہیں وہ بھی پارٹ ٹائم ہیں، اور وزارت خارجہ جو ہے وہ جو خارجہ امور کے وزیر ہیں ان کے بغیر چل رہی ہے۔ میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اگر اچھے برے طالبان کی بات ہوئی ہے تو اس کا موجد کون ہے یہ ہمیں معلوم نہیں، کہ یہ جو ٹرم تھی یہ تو اس وقت کوائن کی گئی نا جب افغان جہاد کے بعد جو طالبان تھے انہوں نے اپنے راستے اختیار کر لیے، کیونکہ انہیں اکیلا چھوڑ دیا گیا۔ اور طالبان کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کس نے کیا؟ سپر پاور نے کیا، امریکہ نے کیا۔ جب اس کا کام ہو گیا تو ان کو چھوڑ چھاڑ کے وہ چلے گئے، اور اس کے بعد جو طالبان ہیں انہوں نے اپنے راستے اختیار کیے جس کا ان کو حق تھا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک لمبی بحث ہے، مگر پاکستان کو اس بحث کے اندر اپنا جو مقصد ہے وہ دنیا تک پہنچانے کے لیے جو ہماری خارجہ پالیسی ہے اس کو ایک سطح پر لے جا کر دنیا کے سامنے یہ ساری چیزیں ایکسپلین کرنا چاہیے۔ جہاں تک انڈیا کا تعلق ہے ہم نے یہ بات کی کہ بالکل وہ یک آواز بیک آواز اپنی جو پالیسی ہے اس کو لے کر چلتے ہیں۔ کیا ہمیں نہیں معلوم کہ انڈیا نے 1971 میں کیا کیا تھا؟ آج تو اس کی بات کوئی دنیا میں نہیں کرتا۔ کیا انہوں نے ریاستی دہشت گردی کی بنیاد مشرقی پاکستان میں نہیں رکھی تھی؟ یہ ہمارا کام نہیں ہے کہ دنیا کے سامنے انڈیا کے جو اصل جو اس وقت ناپاک عزائم تھے جس میں وہ کامیاب بھی ہوا اور یوں پاکستان کو توڑ دیا گیا، وہ ہم کتنی اپنی خارجہ پالیسی میں اس کو کس حد تک امپورٹنس دیتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ امریکہ بھی یہی کہتا ہے کہ دوست اور دشمن جو ہیں وہ مستقل نہیں ہوا کرتے، اپنے مقاصد اور اپنے جو مفاد ہیں وہ مستقل ہوا کرتے ہیں۔ یہی پالیسی قوموں کی لیول پہ اپنائی جاتی ہے، اور پاکستان کو اس سے سبق سیکھتے ہوئے اپنا جو مقصد ہے وہ دنیا کے سامنے لابنگ کے ذریعے لے جانا چاہیے، تاکہ ہمارے نام پر جو دھبے لگائے گئے یا لگائے جا رہے ہیں ان کو ہم مٹا سکیں۔ ٹھیک ہے قاضی صاحب، پاکستان سے ٹھیک ہے ہم کرٹیسائز کرتے ہیں، اپنے امیج کی بات کرتے ہیں، اپنی اکانومی کی بات کرتے ہیں، بالکل ٹھیک باتیں ہیں، لیکن پاکستان کو کچھ عجیب سی سچویشن کے اندر نہیں آپ دیکھتے ہیں اس وقت افغانستان ناراض، انڈیا ناراض، امریکہ ناراض، ریورسل آف پالیسیز بھی آپ دیکھتے ہیں کہ ہم اب اس کے مطابق ہمیں کہتے ہیں کہ آپ ری ایڈجسٹ کر لیں اپنے آپ کو، تو از اٹ فیئر؟ فیئر کیا مطلب؟ ہمارے تعلقات جو ہے اپنے سارے نیبرز کے ساتھ سوائے چین کے ساتھ کی بہت ہی اہم تعلقات ہیں، ابھی بھی بہت اچھے ہیں، اگر چین کے دماغ میں بھی کچھ خدشات ہیں پاکستان کے بارے میں اور جو اٹھائے گئے ہیں اس کی وہ ہوا ہم دیتے نہیں ہیں، لیکن یہاں جہاں تک ٹیررزم اور یہ سمجھنا کہ کچھ ایسے گروپس ہیں جو پاکستان آتے ہیں یا ٹریننگ یہاں سے لے کے پھر جا کے وہ نارتھ ویسٹ آف چائنا میں کچھ وہ گڑبڑ کرتے ہیں، یہ موضوع انہوں نے اٹھایا ہے اور سب کو معلوم ہے، لیکن اس کو ہم زیادہ وہ ایمفسس نہیں کرتے۔ لیکن بات یہ ہے کہ چین بہت مخلص اور اچھا دوست ہے پاکستان کا، کوئی شک نہیں ہے۔ باقی جو ہیں ہمارے جو کشمیر پہ چینی کیا کہتے ہیں کشمیر پہ؟
नहीं, कश्मीर के बारे में आप सुन लीजिए, कश्मीर के बारे में चीन का कहना ये है कि ये एक हिस्ट्री से तुम्हें मिला है, ये मसला कश्मीर का, इट इज़ फ्रॉम हिस्ट्री, और इसका हल जो है वो शॉर्ट टर्म में मौजूद ही नहीं है, आपको लॉन्ग टर्म में कोशिश करनी चाहिए। जो मौक़िफ़ तो आपका सही है, असूल आपके सही हैं, हकूक उनके सही हैं, लेकिन इसके हल की तरफ जाना है या सिर्फ इसको आपने हवा ही देना है और हल की तरफ आप जाएंगे भी नहीं। आखिरकार उन्होंने 400 साल इंतज़ार किया बिफोर दे गॉट मकाओ बैक, उन्होंने 150 साल हम इंतज़ार किया बिफोर दे गॉट हांगकांग बैक, और अब तक ताइवान नहीं मिला और तकरीबन 100 साल होने को हैं। वो तो सब्र की भी बात होनी चाहिए कि क्या शॉर्ट टर्म में, चाहे डिप्लोमेसी के ज़रिए या वायलेंस के ज़रिए या एसिमेट्रिक वॉरफेयर या रियल वॉरफेयर के ज़रिए आप ले सकते हैं कश्मीर, और अगर आप ले सकते हैं तो आप हक बजानिब होंगे क्योंकि उनके हकूक वो सलब हो चुके हैं। लेकिन अगर ये मुमकिन नहीं है तो आपको वो पॉलिसी इख्तियार करना होगा, और जो मैं समझता हूँ निस्बतन कसीर वो तवील मियाद लॉन्गर टर्म पॉलिसी है, जिसके भी काफ़ी पहलू है, पाकिस्तान को बनाना, उसके इमेज को बनाना, और अवाम को इन्फॉर्म करना, जो तल्ख हक़ाइक़ हो या सच्ची बात हो, ये नहीं वो छुपा के हम रखते हैं और ऐसे हम बात करते हैं कि सबके दिल जो है वो खुश हो जाएं कि वाकई कुछ हो रहा है, लेकिन हम उनके साथ मुखलिस नहीं हैं। नहीं, तो हम लीडरशिप के भी तकाजे होते हैं, वो क्या पूरे हो रहे हैं, और अगर वो नहीं होंगे तो आपकी कश्मीर पॉलिसी में कोई डायरेक्शन नहीं होगा और कोई उसमें संजीदगी भी नहीं होगी। ठीक है इम्तियाज साहब, मैं चाहूंगा आप दो चीजों को रिलेट कर लें कम वक्त में, क्योंकि आपका सहाफत से ताल्लुक रहा, आप कर लेंगे। एक तो ये जो रीएडजस्टमेंट की वाले मैंने बात की थी कि हालात खित्ते के चेंज हो गए, अमेरिका का रुख चेंज हो गया तो हमें रीएडजस्ट करना पड़ा और कहा जा रहा है उसके मुताबिक चली, फेयर है कुछ काजी साहब वाला सवाल। और दूसरा सवाल मैं आपसे चाहता हूं कि कश्मीर के हवाले से यूएन नेशनल यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली से हम क्या लेकर आने वाले हैं? देखिए, रिकैलिब्रेशन तो दुनिया भर में होती है, जब भी आप सामने देखते हैं मसाइल बढ़ जाते हैं, आपकी पहुंच से बाहर हो जाते हैं, तो उसमें मेरा ख्याल है लोगों को अपने मुल्कों को अपनी पॉलिसियों पर नज़रसानी करनी पड़ती है। जब आपकी पहुंच से मामलात निकल जाते हैं, उसमें ज़ाहिर है पाकिस्तान वो कश्मीर तो नहीं ले सकता जो इंडिया के कब्ज़े में है, ना ही भारत पाकिस्तान से आज़ाद कश्मीर ले सकता है। उसमें एक उसूली मौक़िफ़ है जो आपको जारी रखना चाहिए। मेरा ख्याल ख़राबी इसी वजह से पैदा हुई कि जो उसूली मौक़िफ़ था जिसकी बुनियाद अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें थीं, ख़ास तौर पे अप्रैल 1948 वाली करारदाद, फिर फरवरी 1951 वाली करारदादें, जिसमें आलमी बरादरी ने कश्मीर के लिए भारत को ज़िम्मेदार ठहराया है, कि भारत पे पाबंदियाँ आयद की हैं। लेकिन पाकिस्तान ने, मैं समझता हूँ ख़ास तौर पे 1980 की दहाई में जो पॉलिसियाँ इख्तियार की, वो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद से रूगर्दानी कर ली, वो भूल के हमने एक और रास्ता इख्तियार कर लिया जिसकी सज़ा हम आज भी भुगत रहे हैं। वो अगर हम उस रास्ते पे कायम रहते, आज भी पाकिस्तान का कानूनी केस इंतहाई मजबूत है, सबसे तमाम खिलाफ वर्जियाँ भारत ने की हुई हैं। अगर हम यही लाइन लेके चलते रहते तो बहुत सारी हमदर्दियाँ आज हमारे साथ होनी थी। अक़वाम मुत्तहिदा से हम क्या लेके आ सकते हैं, मैं नहीं समझता मौजूदा हालात में बहुत कुछ लेके आ सकते हैं। हमने बहुत खो लिया है, हमें इसको रिट्रीव करने के लिए, अपना इमेज बेहतर बनाने के लिए बहुत सख्त मेहनत करनी होगी, और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की तरफ मेरा ख्याल है हमें वापस जाना होगा। आप कश्मीर के लिए एक फ़रीक के तौर पे अपनी एडवोकेसी बिल्कुल जारी रखें, कश्मीरियों के साथ रहें, लेकिन उसकी खातिर अपना तवीलुल मायाद पाकिस्तान का जो मफाद है 200 मिलियन का, उसको दाव पे ना लगाएं। ठीक है काजी साहब, ब्रीफली, एक तो जो 80 की दिहाई में जो पॉलिसी कश्मीर के हवाले से अपनाई गई उससे नुकसान हुआ हमें, ब्रीफली मैं चाहूंगा। उसके बाद दूसरा सवाल, ये 90 के दिहाई से जो जिस तरह वो के बाद जो अपराइजिंग, जी देखें, वो जो अपराइजिंग हुई वो मकामी, लोकल, इंडिजिनस अपराइजिंग थी, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन उसकी लीडरशिप किसने की थी? वो तो JKLF ने किया, जम्मू और कश्मीर लिबरेशन फ्रंट। हमारी वजह से वो मुनक़सम हुआ और कमज़ोर हुआ। हमारी वजह से, हमारी सियासत की वजह से, क्योंकि हम ये डिवाइड करते थे लोगों को, ये प्रो पाकिस्तान है, ये प्रो इंडिपेंडेंस है, ये प्रो थर्ड ऑप्शन है। बजाय इसके हमें अपने कॉन्स्टिट्यूशन को देखना चाहिए था।
आर्टिकल 257 में लिखा है कि जब इंशाल्लाह तो कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है लेकिन वो नेचुरली अस्यूम्ड है कि जब उनको मौका मिलेगा और फैसला करेंगे पाकिस्तान के हक में कि हम पाकिस्तान जाना चाहते हैं, तब जो ताल्लुकात होंगे पाकिस्तान और कश्मीर के दरमियान वो उनकी राय के, कश्मीरी भाइयों के राय के मुताबिक होगा, न कि किसी और चीज़। ये नहीं कि जो मौजूदा सेंटर प्रोविंशियल रिलेशंस है वो उनके लिए भी मौजू होगा, नहीं, उनकी मर्जी के मुताबिक अगर वो कन्फेडरल भी चाहे तो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन इजाज़त देती है, तो उसको अगर हम उसका वो करते हैं ऐलान और प्रोपेगेंडा कि इसमें और थर्ड ऑप्शन में कोई फ़र्क ही नहीं है, आप क्यों फ़र्क ला रहे हैं, वो क्यों मुनक़सम हो रहे हैं, और हमें और उससे भी हल तो नहीं आता, लेकिन हिंदुस्तान के मुकाबले में हम एक हो जाते हैं। ठीक है, मैं प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है। काजी साहब, मैं आपकी बातों से बिल्कुल मुत्तफिक हूँ, लेकिन आपने जो रास्ता बताया है मेरा ख्याल है वो बड़ा कठिन है और उसी के ऊपर आसान रास्ते हैं नहीं। ठीक है, इम्तियाज गुल साहब और शाहिद लतीफ साहब, आई एम वेरी ग्रेटफुल, सच एन एस्टीम्ड टैलेंट, आई रियली एंजॉयड द डिस्कशन। नाज़रीन, एक बात जरूर कहेंगे, फॉरेन पॉलिसी के हवाले से कहा जाता है कि ये एक्सटेंशन है आपकी घर की पॉलिसी की, डोमेस्टिक पॉलिसी की। फैसल शकील को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।